A'udzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum, dear students of class 5th. As you know that we are reading a lesson from your English book Tulip series, and the lesson is The Cat's Paradise. Dear students, open your English book on page number 73. Dear students, we have read first part of this lesson and today we are going to read the second part of this lesson. लेकिन इससे पहले मैं फर्स्ट पार्ट में जो हमने पढ़ा उसको मैं फिर से दोहराऊंगी. Dear students, let's begin. Let's read the lesson. Lewis was a fat cat who was very fortunate. He lived in luxury. His companion, a woman named Cherry, fed him salmon and caviar. ल्यूइस जो थी वो एक मोटी बिल्ली थी जो कि बहुत ही खुशकिस्मत थी. वो एक बहुत ही ऐशो आराम में रहती थी. उसकी जो साथी थी जिसके साथ वो रहती थी वो एक औरत थी जिसका नाम था चेरी. वो उसको खिलाती थी सैल्मन, एक किस्म की मछली, और उसके साथ अचार, केवियर एक किस्म का अचार है. तो वो एक उम्दा खाना ल्यूइस को खिलाती थी. He slept on feather pillows before a fire. और उसको सोने के लिए बहुत ही आरामदेह बिस्तर और गरम और आरामदेह बिस्तर सोने के लिए था. Still Lewis often stared longingly out of the window. लेकिन इन चीज़ों के बावजूद, इस उम्दा खाने और बेहतरीन खाना और उम्दा बिस्तर और गरम और आरामदेह चीज़ों की वजह से ये ल्यूइस जो थी ये मोटी हो गई थी. इनके बावजूद, इन सब चीज़ों के बावजूद वो अक्सर खिड़की से बाहर झांकती थी. स्टेयर्ड मीन्स झांकना, एंड इट मीन्स लुक फिक्सडली एट समवन. तो वो बाहर की तरफ घूरती रहती थी खिड़की से. When he stretched his neck, he could sometimes see cats across the way, romping across slate roofs and lolling beneath the sun. तो वो अक्सर जब वो अपनी गर्दन को थोड़ा खींचती थी, उसको लंबा करती थी, तो उसे कभी कभी दूसरी बिल्लियाँ जो बाहर रहती थी वो नज़र आती थी, जो कि आराम से छतों की बालाई सतहों पर बेफिक्री के साथ खेलती थी. रोम्पिंग, प्ले रफली. रोम्पिंग मीन्स प्ले रफली, बहुत ही बेफिक्री के साथ आराम से वो खेलती थी. एंड लोलिंग मीन्स पड़े रहना, लेटी रहती थी, और वो धूप में लेटी रहती थी. ल्यूइस वांटेड जस्ट वन थिंग. तो ल्यूइस से देखकर सिर्फ एक चीज़ चाहती थी. He wanted to live the life of those cats on the rooftops. Paradise, he purred, and he vowed the moment he had the chance he would run away to paradise. तो लुइस सिर्फ एक बात चाहती थी कि वो इन बिल्लियों की तरह अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहती थी, जो कि छतों पे आराम से बिल्कुल बाहर के माहौल का मज़ा लेती थी, और वो भी ऐसा चाहती थी. और लुइस को ये लगता था कि ये जो बाहर का माहौल है, आज़ादाना माहौल, ये एक जन्नत है, और वो इस जन्नत में रहना चाहती थी. One day a miracle happened. Jerry forgot to close the kitchen window, and when she turned her back, Lewis leaped out. और एक दिन अचानक ऐसा हुआ कि ये लुइस के लिए ये मौजज़ा था. मौजज़े से कुछ काम न था, तो एक दिन ये मौजज़ा हुआ. मिरेकल मीन्स एन एक्सेप्शनल अचीवमेंट. तो ये एक किस्म की उसकी एक कामयाबी थी. तो ये काम हो गया, ये मिरेकल, ये मौजज़ा, ये करिश्मा हो गया कि चेरी जो थी उसकी साथी जिसके पास लुइस रहती थी, वो एक दिन बाहर चली गई, तो उसको वो किचन की जो खिड़की थी वो बंद करना भूल गई. एंड व्हेन शी टर्न्ड हर बैक, लुइस स्लीप्ड आउट. और जब वो वहाँ से वापस आई तो लुइस ने क्या किया था, उसने मौके का फ़ायदा उठाया था और वो भाग गई थी. हाउ ब्यूटीफुल, ही क्रोन्ड. तो ल्यूइस जब बाहर निकली तो उससे ये सब बहुत खूबसूरत लगा. ही क्रोन्ड मीन्स सिंग और से समथिंग सॉफ्ट एंड लो वॉइस.
in a soft and low voice. تو وہ گنگنانے لگی اور کہنے لگی کتنا واو یہ کتنا خوبصورت ہے باہر. He could smell sunshine and trees, flowers and baking croissants. تو اب وہ کیا کرنے لگی, وہ اب سونگنے لگی. باہر کی جو یہ چیزیں تھی وہ اب سونے, سورج کی روشنی, پیڑ پودے, پھول اور کھانے کو وہ سونگ سکتی تھی. He trembled with just the tiniest bit of fear when three cats meowing menacingly approached, but they laughed at Liv's silly goose. What are you scared of? لیکن جب اس نے 3 بلیوں کو بہت ہی خوفناک طریقے سے میاؤں کرتے ہوئے دیکھا تو وہ تھوڑا سا گھبرا گئی. لیکن ان سب 3 بلیوں نے لیوس کو وہ اس پہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی کہ ارے بیوقوف تم کیوں ڈر رہے ہو. So Lewis decided he would meow too. تو لیوس نے سوچا, یہ فیصلہ کیا کہ وہ بھی ان کے ساتھ میاؤں کرے گا. When the other looked along the rooftops, Lewis looked right beside them. جب وہ ساری بلیاں جو تھی وہ ان چھتوں کی سطحوں پہ لیٹتی تھی تو لیوس بھی ان کے ساتھ ہی لیٹتی تھی. Before long an old tomcat stepped forward. اور کچھ دیر بعد ایک ٹام کیٹ وہاں سے آگے آیا اور اس نے اس کے پاس آیا, لیوس کے پاس آیا اور اس نے کہا Bonjour, he said. My name is Tom. Bonjour it means ایک فرانسیسی زبان میں سلام کو کہتے ہیں یا خوش آمدید کو کہتے ہیں. تو یہاں پہ یہ جو ٹام کیٹ ہے اس نے اس کو خوش آمدید, لیوس کو خوش آمدید کہا اور کہا My name is Tom. I see you don't know the ways of the world. تو وہ اس سے کہتا ہے کہ میرا نام ٹام ہے اور میں نے دیکھا کہ تمہیں دنیا کی کسی بھی راستے کی پتہ نہیں ہے. تم دنیا یہ جو باہر آپ نکلے ہو آپ کو کچھ نہیں پتہ ہے اور مجھے خوشی ہوگی کہ اگر میں تمہیں کچھ سکھا سکوں. تو so the Lewis said that I accept. اور وہ بہت ہی شکر گزارانہ لہجے میں کہتا ہے, بہت شکریہ کے ساتھ اس سے کہتا ہے کہ مجھے منظور ہے. He had never had a cat friend. کیونکہ وہ جو لیوس تھا اس کو ابھی تک بلیوں میں سے اس کا کوئی دوست نہیں تھا, اس لیے وہ بہت ہی اس کا شکر گزار تھینکفل رہا کہ وہ اگر اس کو کچھ سکھا سکے اور وہ چاہتا تھا کہ اس کا بھی کوئی دوست ہو. Lewis was soon following Tom and his gang as they darted through the streets. تو لیوس جو ہے وہ جلدی ہی وہ سیکھ گیا کہ وہ ٹام اور اس کی جو گینگ ہے, اس کے جو باقی ساتھی تھے, وہ ان کے ساتھ ڈاٹڈ مینس ٹو موو سوئفٹلی, وہ ان کے ساتھ بازاروں میں گھومنے پھرنے لگا. Like them he drank water from gutters and it tasted sweeter than cream. اور وہ انہی کی طرح گٹر کا پانی بھی پینے لگا جو کہ اس سے بہت ہی اس کریم سے جو وہ گھر میں کھاتا تھا اس سے بہت ہی زیادہ اچھا لگ رہا تھا. Everything seemed beautiful. ہر کوئی چیز اس کو اچھی لگتی تھی. When a female cat passed by. اور جب ایک فیمیل کیٹ ایک مادہ بلی جو ہے وہ وہاں سے گزری تو لیوس گیسپڈ. تو لیوس نے کیا کیا, ہی گیسپڈ ایز ان شاک اور سرپرائز. تو جس کو ہم اردو میں ہانپنا کہہ سکتے ہیں یا سانس پھولنا. تو اس نے جب اس کو دیکھا تو وہ ہانپنے لگا, اس کی سانس پھولنے لگی, اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر وہ اس کی سانس پھولنے لگی. گڈ ڈے لیوس سیڈ ٹو دا فیمیل. تو وہ آگے آیا اور اس نے اس کو گڈ ڈے کہا, لیکن اس فیمیل کیٹ سے اس نے گڈ ڈے کہا. بٹ دا ادرس bit his neck and shoved him out of the way. لیکن
جو باقی دوسرے بلیاں تھیں انہوں نے اس کو بائٹ کیا، اس کو کاٹا، اس کی گردن پہ کاٹا اس کو، اور اس کو کہا کہ اس کو باہر کا راستہ دکھایا. So never mind her, ٹام said. تو ٹام کیٹ نے جب یہ دیکھا کہ اس کو باقی بلیوں نے کاٹا اور یہ متاثر ہوا اس فیمیل کیٹ سے، تو اس نے اس کو کہا کہ کوئی بات نہیں، تم اس کی طرف دھیان مت دو. You will meet lots of lovely females out in this world. تمہیں بہت ساری پیاری بلیاں اس دنیا میں، اس سے بھی زیادہ پیاری بلیاں اس دنیا میں ملیں گی.